استعينوا بالله واصبروا واحتسبوا واسألوا الله الثبات على المنهج السلف. شكرا يا ربي شكرا هديت قلبي. شيخ الإسلام ابن تيمية رحمة الله عليه كفرمومد أهل الحديث في أهل الإسلام كأهل الإسلام في أهل الأديان. أهل الحديث سأسكوا أهل الإسلام ومستثيبون يتفق تمام دنيه كان ملة أنت أديان المرشى أهل الإسلام مسلمان سيامس إسلام في قبول كارن بات اور گھر اندر روشن کا مسلمان ہی محلہ اندر روشن کا مسلمان ہی تمس پہ بلال حبشی اسی سختی برداشت کر تمس پہ صحابی رومی اسی قربانی دی تمس پہ کبار صحابہ کرام ہش محنت برداشت کریں مگر اس ملے اسلام مفتس مز اس اسلام مطالبہ یتری تجدید میں مفتس مز مگر روش کر جوس تہ پیو یہ حاصل کرنے خاطر کہیں کر البتہ تہ نش مطالبہ تھی کرزو اس بے قدری نیو تھی کرزو ات رچ اس کیا اہل حدیث اس پہ یت نقطس پہ غور کر اس کیا پہ آسن اہل حدیث اخت گوڑک یم موجب اس اہل حدیث پہ آسن سو یہ یس اہل حدیثن ہند عقید یس اہل حدیثن ہند منحج یس اہل حدیثن ہند تعامل مع الاخرین لوکن سد وتن بہن سلوک یم سات یہ سوری وچو امی خلاص قال اللہ وقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اہل الحدیثن ہند ایمان تت پہ یہ فرمو اللہ تعالی ہن یہ ثابت آس آز حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم لیس لہم امام یتعصبون لہ سوا رسول اللہ اہل حدیثن ہز ترجمانی اخ امام کرن یمن لفظن مز دپن یمن چھن کانہہ امام یم سندس قولس پہ یم مرن مٹن خاطر تیار گھن ما سوائے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یل یہ کت تیل ونو اس یہ چیز کہ یس اسلام پس کن ترو جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یت اسلامس متعلق ربن فرمو ومن یبتغی غیر الاسلام دینا فلن یقبل منہ کہ یس اسلام بغیر بے کا دین ہت یہ سوئین تس نش کا قبول کرنا وہو فی الاخرت من الخاسرین بلکہ گشتو آخرت اس من خسار زد یس اسلام ہت آئی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یت متعلق ربن فرمو ان الدین عند اللہ الاسلام دین چھو ربس نش معتبر سو چھو اسلام یس اسلام صحابہ کرامن حوال کر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یت متعلق رب العالمین فرمو ورزیت لکم الاسلام دینا بگوس رزی تہند خاطر اف نقطس پہ کہ اسلام چھو تہند دین کیا سو دین سو اسلام سچا قال اللہ قال رسول اللہ امی علاوہ بے کا چیز اور یم ساتن ات پہ محققین بہن اہل اسلام بہن تمن گھس یہ کت واضح آفتاب کھوت زیادہ نن کہ یس اسلام اس نش ترو جناب نبی کائنات صلی اللہ علیہ وسلم سو یت متعلق ربن فرمو وما آتاکم الرسول فخذوه وما نهاکم عنہ فانتہوا یہ اسلام اس قال اللہ وقال رسول اللہ اگر عقید یہ ہن صرف قال اللہ وقال رسول اللہ
اگر اسمانی دس بابس مز منهج سلف شو بغیر تاویل بغیر تحریف بغیر کیفیت بیان کیے ہوئے بغیر تعطیل امیر روح کما جات تتھے پیٹ مانو اسماء و صفات کی آیات جت پیٹھ ہم قرآن و حدیث مز وارد چھ سب دیم چھ تیل شاہ امی علا دویم کا چیز یت اسلام ون اور یلی حقیقت تائش یعنی حقیقت اعلان کائناتس اندر کو رب العالمین قرآن مجید کے الفاظ اندر پیغمبر کریم و احادیث مبارکان اندر صحابہ کرام و اقوال و آثار مز اور ائمہ مطبوعین حضرت امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہن حضرت امام شافعی رحمت اللہ علیہن حضرت امام احمد ابن حنبل رحمت اللہ علیہن اور مدینہ کی امام حضرت امام مالک رحمت اللہ علیہن یہ اعلان کر کائنات اندر بڑے اولیاء کرام شیخ عبدالقادر جیلانی رحمت اللہ علیہ ولی خدائن یمک اعلان کر بڑے بڑے علماء دینو ہر زمان سندر ہر مکان سندر یو صحیح دین تمو واتنو یلی تمک لبی لباب تو خلاص وچو سوچو قال اللہ قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اور یہ چھو اہل حدیث سن ایمان یہ چھو اہل حدیث سن منحج یعنی اہل حدیث امک پوز دعوے دار یہ چھنے یہ ونن کی قرآن مجید شاید بوزیت حدیث مبارک بوزیت تیلی اسنے مینس امام سمجھی آمو یہ چھنے یہ ونن کی میانی کھوٹ زیادہ فاہم ہو اس فلینی صاحب اس یہ چھنے تقلید قائل کی یہ چھنے لکیر کا فقیر کی یہ چھنے براہ راست کتاب و سنت و پابند یعنی کہ انس اعلان کر قرآن مجید اسمد اللہ تعالیٰ ہن فَإِن تَنَازَعْتُمْ فِي شَيْءٍ فَرُدُّوهُ إِلَى اللَّهِ وَالرَّسُولِ اگر کوئی مجھتا اختلاف گو براہ راست کر جا سو پانن اختلاف پانن سو نقط یت پہن تے بحث گیس اختلاف گیس سو انجا ڈائریکٹ کتاب اللہ سنش اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نیدن سنت نش یہ چھو دعوت اہل الحدیث یہ چھو خلاصت اللب اللباب اہل حدیث نیدن